العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. الحمد لله، تفسیر قرآن سے متعلق ضروری مباحث اس سے پہلے بیان کیے جا چکے ہیں، اکثر مباحث آ چکے ہیں. آخر میں یہ بات کہی گئی تھی کہ تفسیر قرآن سے متعلق ایک بنیادی اور ضروری امر یہ ہے کہ علم تفسیر پر دسترس حاصل کرنے کے لیے، علم تفسیر کا ایکسپرٹ ہونے کے لیے، علم تفسیر میں مہارت حاصل کرنے کے لیے انسان کو کن کن علوم کا جاننا ضروری ہے. اس لیے کہ علم تفسیر کا تعلق ایک طرف عربی زبان سے ہے کہ اس کی زبان عربی ہے قرآن کریم کی، اور دوسری طرف قرآن کریم کا نزول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ذات پر ہوا تو شریعت سے اس کا تعلق ہے. لہذا اس بنا پر ان تمام علوم سے اچھی خاصی واقفیت اور اس کا ایکسپرٹ ہونا ضروری ہے، جس کا تعلق عربیت سے بھی ہے اور جس کا تعلق شریعت سے بھی ہے. اس سلسلے میں علماء نے بیان کیا ہے، عام طور پر علماء کی رائے یہ ہے کہ ایک آدمی کے بہترین مفسر ہونے کے لیے کم از کم 14 علوم سے واقفیت ضروری ہے. نمبر ایک، علم لغت. علم لغت سے مراد لغت عربی، لغت عربیہ سے مکمل طور پر واقفیت عربی زبان میں قرآن کے ہونے کی وجہ سے ضروری ہے. اس لیے کہ جب وہ لغت کو جانے گا تو معانی تک اس کو رسائی حاصل ہوگی. اگر اسے لغت کا علم نہیں ہوگا تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ لینگویج ہی، عربی لینگویج ہی نہیں جانے گا تو وہ کیسے سمجھ سکے گا. دوسرے نمبر پر علم النحو. یہ عربی زبان میں جو اعراب آتے ہیں، عربی زبان کا جو اعراب ہوتا ہے یعنی اس پر زبر زیر پیش پڑھا جاتا ہے، تو اس سے متعلق ایک علم ہے. تو علم نحو کا جاننا بھی ضروری ہے، جیسا کہ ہمارے دورے کے طلبہ جانتے ہیں. یہ آسان انداز میں بعض چیزیں اس لیے بیان کی جاتی ہے کہ عوام الناس بھی اس میں کافی دلچسپی لے رہے ہیں. نمبر تین، علم صرف سے واقفیت ضروری ہے، اس کا تعلق بھی عربی زبان سے ہے. تو علم صرف کا جاننا اس لیے ضروری ہے کہ عربی زبان میں صیغے بدلتے رہتے ہیں، جیسا کہ انگریزی اور اردو زبان میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ایک آدمی نے کوئی کام کیا ہو تو اس کے لیے کچھ بولا جاتا ہے، دو نے کیا ہو تو اس کے لیے کوئی اور لفظ ہوتا ہے، دو سے زیادہ ہو جمع ہو تو اس کے لیے کوئی اور لفظ ہوتا ہے. تو جو تصریف کلمات ہے اس سلسلے میں یہ علم معین اور مددگار ہوتا ہے، لہذا اس سے بھی واقفیت ضروری ہے. نمبر تین، علم البیان. چونکہ عربی زبان یہ انتہائی قرآن کریم عربی کی فصیح بلیغ زبان میں نازل ہوا ہے، لہذا فصاحت اور بلاغت اور لٹریچر سے متعلق جتنے علوم ہیں ان سے واقفیت ضروری ہے، جن میں علم بیان، علم المعانی، علم بدیع، یہ چاروں علوم اس میں شامل ہے. تو ان چاروں علوم سے واقفیت ضروری ہے. بعض حضرات نے اس کو علوم المعانی والبیان والبدیع سے تعبیر کر کر اسے ایک بھی شمار کیا ہے. اسی طریقے سے علم الاشتقاق سے واقفیت بھی ضروری ہے، اس لیے کہ عربی زبان میں اس کو بہت زیادہ دخل ہے کہ ایک کلمے سے بہت سارے کلمے بنتے ہیں، تو کون سا کلمہ کس وزن پر کس طرح سے بنتا ہے، تو اس کے معنی میں کیا تبدیلی واقع ہوتی ہے. لہذا کلمے کے اصل مادے تک پہنچنے کے لیے علم اشتقاق کا جاننا یہ بھی بہت ضروری ہے. اسی طرح سے علم قراءت، اس سے واقفیت بھی ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عربی زبان کے مختلف لہجے، دنیا کی تمام زبانیں ہی کو ہم دیکھیں گے کہ اس کے مختلف لہجے ہوتے ہیں. جیسے انگریزی ہی کو لے لیں، امریکہ کی انگریزی اور یو کے کی انگریزی، دونوں انگریزی میں کچھ نہ کچھ فرق ہے. ہر طرح کی جہاں جہاں پر بھی انگریزی بولی جاتی ہے تو ہر جگہ پر انگریزی زبان میں
فرق ہوتا ہے، لکھنے کے طریقے میں بھی فرق ہوتا ہے، بولنے کے طریقے میں فرق ہوتا ہے، انتخاب الفاظ میں فرق ہوتا ہے۔ ہم اپنی اردو زبان کو بھی لے سکتے ہیں کہ اردو زبان جیسے بولی جاتی ہے یو پی میں، بولی جاتی ہے لکھنؤ میں، بولی جاتی ہے دلی میں، بولی جاتی ہے اور اس کے علاوہ ہندوستان کے دیگر بہت سارے خطوں میں، حیدرآباد وغیرہ میں بولی جاتی ہے۔ تو ہر جگہ کے لب و لہجے، ہر جگہ کے الفاظ، ہر جگہ کے بہت ساری چیزوں میں فرق ہوتا ہے، باوجود ہے کہ ایک ہی اردو زبان ہے، مگر اس کے باوجود بھی۔ تو اسی طریقے سے عربی زبان کا بھی حال ہے کہ چونکہ بہت بڑے خطے میں یہ زبان بولی جاتی تھی جب قرآن کریم کا نزول ہوا، لہذا مختلف قبائل دور دور رہتے تھے، تو ہر ایک کے اپنے آس پاس میں رہنے والے لوگوں سے وہ متاثر ہوتے تھے، اور اس طرح سے ان کی زبان میں تھوڑا بہت فرق ہوا کرتا تھا۔ تو اسی فرق کے لیے علم قراءت سے واقفیت بھی ضروری ہے۔ اسی طریقے سے علم السنہ یعنی علم الحدیث سے واقفیت بھی ضروری ہے، اس لیے کہ قرآن کریم ہی کا اعلان ہے، ان علینا جمعہ وقرآنہ فاذا قرأناہ فاتبع قرآنہ، کہ قرآن کریم کو آپ کے سینے میں محفوظ کرنا اور اس کے معانی کا اور اس کی تشریح اور اس کی توضیح کا اجرا آپ کی زبان پر کرنا، یہ ہمارے ذمے ہیں۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بیان کی وہ در حقیقت اللہ ہی کی طرف سے ہوا کرتی ہے، جیسا کہ قرآن کریم نے خود بیان کیا، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى گفتے او گفتے اللہ بود گرچ از حلقوم عبداللہ بود۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ہی کے اشارے پر ہر چیز بیان کرتے ہیں، تو حدیث بھی گویا کہ اسی لیے اس کو وحی غیر متلو سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ اس لیے علم حدیث یہ سب سے زیادہ علم تفسیر کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے۔ اسی طرح سے علم الآثار سے واقفیت بھی ضروری ہے، اس لیے علم الآثار سے واقفیت ضروری ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کریم کو جیسا صحابہ نے اور صحابہ سے تابعین نے اور تابعین سے تبع تابعین نے سمجھا، ظاہر سی بات ہے بعد والے لوگ اس کو اس انداز میں نہیں سمجھ سکتے ہیں۔ لہذا علم الآثار کہا جاتا ہے حضرات صحابہ کے اقوال، صحابہ نے کون سے لفظ کی کیا تفسیر کی ہے، صحابہ نے قرآن کریم کو کس طرح سے سمجھا ہے، تو ان کے اقوال سے، تابعین کے اقوال سے واقفیت، اس کو علم الآثار کہا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے علم اصول دین، جس کو علم کلام بھی کہہ سکتے ہیں، جس کو علم العقائد بھی کہہ سکتے ہیں، جس کو فقہ الاکبر بھی کہہ سکتے ہیں، تو اس سے بھی واقفیت ضروری ہے، اس لیے کہ قرآن کریم چونکہ علم عقائد سے بحث کرتا ہے اور عقیدے کی تصحیح ہی کے لیے حضرات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی بعثت عمل میں آئی، لہذا قرآن کریم کو سمجھنے کا اہم ترین مقصد یہ عقیدے کی تصحیح ہے۔ لہذا علم عقیدہ اور علم اصول دین کی بنیادی چیزوں سے واقفیت بھی ضروری ہے کہ ارکان ایمان کیا ہے، ارکان اسلام کیا ہے، دلیل ظنی، دلیل قطعی اور پھر اس سے ثابت ہونے والے عقائد کا کیا حکم ہے، ان تفصیلات کا جاننا ضروری ہے۔ اسی طریقے سے علم اصول فقہ، علم اصول فقہ سے بھی واقفیت ضروری ہے، کیونکہ عربی زبان یہ انتہائی درجہ وسیع اور وسعت کی حامل زبان ہے، اور عربی زبان میں حقیقت اور مجاز کا بکثرت استعمال ہوتا ہے، اسی لیے علم اصول فقہ کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ علم اصول فقہ وہ علم ہے جس نے دین اسلام کے اور اس کے علوم اسلامیہ کو عقلی بے راہ روی سے بچانے میں اہم رول ادا کیا ہے، کہ آپ اگر قرآن کریم کے الفاظ اور معانی پر تفکر اور تدبر کرنا چاہتے ہیں تو کس حد تک کر سکتے ہیں، اس کی لمٹ اور اس کے حدود کو گویا کہ عربی زبان علم اصول فقہ بیان کرتا ہے، اس لیے اس سے واقفیت بھی ضروری ہے۔ اسی طریقے سے علم اسباب نزول، کہ کون سی آیت کب نازل ہوئی، اس لیے کہ قرآن کریم کی بہت ساری آیات ایسی ہے کہ اس کا سمجھنا موقوف ہے اسباب نزول کے سمجھنے پر، اگر اسباب نزول معلوم نہیں، یعنی ریزن کیا ہوتا ہے کہ بہت ساری آیت اس وقت سمجھ میں آتی ہے جب اس کے نزول کا علم ہو جاوے کہ بھئی آیت اس موقع پر اس حکم کے بیان کرنے کے لیے نازل ہوئی، تو اس لیے کہا کہ علم اسباب نزول سے واقفیت یہ بھی ضروری ہے۔ اسی طریقے سے علم الناسخ والمنسوخ، ناسخ اور منسوخ کا علم، کیا مطلب کہ قرآن کریم میں ناسخ اور منسوخ ہے، یہ ایک طرح کی آزمائش ہے بندوں کی، اللہ رب العزت کہ یہاں پر تو یہ ہے کہ اس کا علم ہر چیز کا، اللہ کا علم علم یقینی ہے اور قطعی ہے، مگر اس کے باوجود ناسخ اور منسوخ جو ہے یہ بندوں کے لیے اللہ رب العزت نے ان کی رعایت کرتے ہوئے، کبھی ابتدائی اسلام میں کوئی حکم نازل کیا، پھر اس کے بعد جب بندے
یعنی مسلمان آہستہ آہستہ اسلام پر جم گئے، پھر اس کے لیے ان کا حکم اس کو بدل دیا گیا۔ تو اس طرح کی چیزیں جو ہے، تو ناسخ کیا ہے، منسوخ کیا ہے، یعنی کون سا پہلے حکم نازل ہوا اور پھر بعد میں کون سا حکم نازل ہونے کی وجہ سے وہ پہلا حکم منسوخ ہو گیا، تو اس سے واقفیت بھی ضروری ہے۔ بہت سارے لوگ ہمارے زمانے میں اس کا انکار کرتے ہیں، جو در حقیقت علوم تفسیریہ سے واقف نہیں ہوتے ہیں، وہ اس کو سمجھ نہیں پاتے ہیں اور مستشرقین کے پروپیگنڈے سے متاثر ہو کر علم الناسخ والمنسوخ کا انکار کر دیتے ہیں، جو ضلالت اور گمراہی، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اسی طرح سے علم فقہ سے واقف ہونا یہ بھی ضروری ہے، اس لیے کہ جہاں پر قرآن کریم کے نزول کا مقصد ہدایت ہے اور ہدایت کا ایک پہلو جہاں عقیدے کی تصحیح ہے، وہیں پر اعمال کی تصحیح بھی ہے کہ انسان سونے سے اٹھنے سے لے کر سونے تک کے زندگی میں جو کچھ بولتا ہے، جو کچھ انجام دیتا ہے، جو کچھ کرتا ہے، تو اس کے احکام کیا ہے، کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے، کیا فرض ہے، کیا واجب ہے، کیا مستحب ہے، کیا مندوب ہے، کیا سنت ہے، اسی کو علم فقہ کہا جاتا ہے۔ یعنی جو کچھ انسان کرتا اور بولتا ہے، اس کے بارے میں اسے یہ معلوم ہو کہ اللہ کی رضامندی کے حصول کے لیے جو زندگی کا مقصد ہے، کیا چیز جائز اور ناجائز ہے، کیا چیز حلال اور کیا چیز حرام ہے۔ اسی طریقے سے قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے علوم الحدیث سے واقفیت بھی ضروری ہے، اس لیے کہ جب حدیث سے واقفیت ضروری ہے تو علوم الحدیث سے واقفیت بھی ضروری ہے۔ علوم الحدیث کیا ہے؟ یعنی حدیث میں جو اصطلاحات محدثین نے استعمال کی ہے کہ سند کس کو کہا جاتا ہے، رجال کس کو کہا جاتا ہے، المؤتلف والمختلف کس کو کہا جاتا ہے، المتفق والمفترق کس کو کہا جاتا ہے، تو ایسی جو تفصیلات ہے جس کو علوم الحدیث سے تعبیر کیا جاتا ہے، اس سے واقفیت بھی ضروری ہے۔ اسی طریقے سے علم الموہبہ، علم موہبہ کیا مطلب؟ کہ اللہ رب العزت کی طرف سے بندے کو ذہانت اور فطانت دی جاتی ہے، تو آدمی کا ذہین اور فطین ہونا اور علم موہبت، اس کے اوپر علم موہبت بھی ضروری ہے۔ کیا مطلب؟ کہ ہر کس و ناقص یہ قرآن کریم کو نہیں سمجھ سکتا ہے، بلکہ اللہ رب العزت کی طرف سے اگر اسے توفیق ہوتی ہے تو اس توفیق کی وجہ سے اس کے لیے اللہ کے تعلیمات کا سمجھنا اور سمجھانا آسان ہو جاتا ہے۔ اس کو علم موہبت کہا جاتا ہے کہ آدمی جب بہت محنت کرتا ہے تو اللہ اس کے دل پر بہت ساری چیزوں کا القاء کر دیتا ہے غیر محسوس طریقے سے، اور اسے بہت ساری چیزیں خود بخود سمجھ میں آنے لگ جاتی ہے اور وہ بالکل صحیح ہوا کرتی ہے۔ البتہ علم موہبت اور علم وحی میں فرق ہے کہ موہبت میں 100% صحیح ہونا ضروری نہیں، اور وحی میں 100% ہر چیز یہ صحیح ہوا کرتی ہے۔ بعض حضرات نے علم تفسیر کے متعلق یہ بات بھی لکھی ہے کہ ہمارے اس زمانے میں چند علوم ایسے بھی ہیں کہ جن علوم سے واقفیت بھی علم تفسیر میں مہارت حاصل کرنے کے لیے اب ضروری محسوس ہو رہی ہے۔ وہ علوم میں ایک تو لکھا ہے علم سیرت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہ خلق القرآن، چلتا پھرتا قرآن تھے، آپ نے قرآن کی تعلیمات پر عمل کر کر بتلایا، تو آپ کے عملی پہلو کو جاننے کے لیے علم سیرت سے واقفیت ضروری ہے، اور علم سیرت کے ساتھ ساتھ حضرات صحابہ کی سیرت سے واقفیت بھی ضروری ہے، حضرات تابعین اور سلف صالحین کی سیرت سے واقفیت بھی ضروری ہے، اور تاریخ سے واقفیت بھی ضروری ہے، اس لیے کہ قرآن کریم جہاں پر ہدایت کے لیے قرآن کریم نے بہت ساری چیزوں کو محسوس کیا، وہیں پر ایک چیز یہ بھی محسوس کی کہ امم من قبلنا کی تاریخ بیان کی ہے قرآن کریم نے، کہ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام، یہ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی بعثت کہاں پر ہوئی، کن لوگوں کے درمیان ہوئی، وہ لوگ کیسے تھے، تو ان کی کچھ چیزیں تو قرآن کریم نے اشارات میں بیان کی ہے، اور اس کی مزید تفصیلات احادیث میں بیان کی گئی ہے، اور اس طرح سے اس کو تفصیل کے ساتھ جاننے کے لیے علم تاریخ سے واقفیت بھی ضروری محسوس کی ہے بعض حضرات نے ہمارے اس آخری دور میں۔ اسی طرح سے بعض حضرات کا یہ بھی کہنا ہے کہ چونکہ اب سائنس نے بہت زیادہ ترقی کی ہے، لہذا سائنسی اعتبار سے بہت سارے ایسے علوم کی سے واقفیت بھی انسان کے لیے قرآن کے سمجھنے میں معین اور مددگار ہو سکتی ہے، جس کا تعلق اگرچہ جدید سائنس انکشافات سے ہے، مگر چونکہ سائنس اور جدید سائنس خاص طور پر اور فلسفہ جدیدہ جو ہے، یہ
الحاد زدہ ہے، دہری قسم کے لوگوں نے اسے مرتب اور مدون کیا ہے، لہذا اس بنا پر وہ ہر چیز کو صرف مادی اعتبار سے دیکھتے ہیں، اگرچہ اب وہ مجبور ہوئے ہیں مادی پہلو کو چھوڑ کر روحانی پہلو کی طرف، مگر اس میں بھی وہ گمراہ ہے۔ لہذا اس بنا پر ہمیں کچھ نہ کچھ درجہ جدید علوم سے واقفیت بھی ضروری ہے، تاکہ اس کے اصول کو اور اصول فقہ کو ملانے کے بعد، اصول تفسیر کو ملانے کے بعد اس صحیح نتیجہ کیا ہو سکتا ہے اسے بیان کیا جاوے۔ کیونکہ بہت سارے لوگ صرف قرآن کریم کو سائنس کی کتاب سمجھ کر بیٹھ گئے ہیں، جیسا کہ انشاءاللہ عنقریب آپ کے سامنے تفسیر میں گمراہی کے اسباب کے ذیل میں ان چیزوں کو بیان کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے بعض حضرات کا کہنا ہے کہ ہمارے اس آخری دور میں چونکہ مسلمانوں کی ٹھوس اور مضبوط تعلیمات کو دیکھ کر ہر مذہب کے لوگوں نے اپنی تعلیمات کو بھی کسی نہ کسی طریقے سے مرتب اور مدون کرنا شروع کیا ہے، اور اگرچہ ان کے پاس سند نہ ہونے کی وجہ سے اور اصول فقہ کے جیسی چیز نہ ہونے کی وجہ سے ان کی چیزیں محفوظ نہیں ہیں، مگر پھر بھی انہوں نے یہ تأثر دینے کی کوشش کی ہے گویا کہ ان کا مذہب بھی کوئی کم نہیں ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اسلام مذہب برحق ہے اور اسلام کی تعلیمات انتہائی درجہ محفوظ ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے خود اس کی حفاظت کا ذمہ لے رکھا ہے۔ لہذا بعض حضرات کا کہنا ہے کہ علم تاریخ ادیان سماویہ، ادیان وضعیہ و غیر وضعیہ، جس کو علم مقارنۃ الادیان بھی کہا جاتا ہے، کر سکتا ہے، اس سے واقفیت بھی ضروری ہے تاکہ اس کو جان کر آدمی تفسیر کو صحیح طور پر عصر حاضر میں لوگوں کے ذہنوں سے قریب کر کر اسے سمجھا سکے کہ یہودی فلاں چیز کہتے ہیں، عیسائی فلاں چیز کہتے ہیں، اور وہ اپنی چیز کو اس طریقے سے حق ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں جبکہ ان کی یہ بات فلاں اصول کے خلاف ہے، اس کا ثبوت اس درجے کا ہے، لہذا اس کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اور اس طرح سے قرآن کی تعلیمات تفسیر کے ذریعے سے اور اسلام کی تعلیمات، یہ اس کے تفوق کو اور اس کی حقانیت کو خوب ٹھوک بجا کر ثابت کیا جا سکے۔ لہذا اس بنا پر کہا کہ علم تاریخ ادیان سماویہ اور علم تاریخ ادیان غیر سماویہ، ادیان وضعیہ، ان سے واقفیت یہ بھی ہمارے مفسر کے لیے ضروری ہے۔ یہ تو ہوئی وہ تفصیل کہ ایک مفسر کے لیے کن علوم سے واقفیت ضروری ہے۔ تو یہ اس موضوع کو اتنی تفصیل کے ساتھ اس لیے ہی بیان کیا گیا کہ ہمارے یہاں پر آج کل ہر ایرا غیرا اتو کتو نتو بیٹھ جاتا ہے اور قرآن کریم کی تفسیر کرنا شروع کر دیتا ہے، جبکہ اس کو عربیت کا عین تک معلوم نہیں ہوتا ہے، نہ عربی زبان سے واقفیت، نہ نحو سے واقفیت، نہ صرف سے واقفیت، بس کچھ اردو اور انگریزی تراجم جو بہت سارے ہو چکے ہیں، بس اسی کو سامنے رکھ کر اپنے طور پر آدمی علم تفسیر کرنا شروع کر دیتا ہے، اور پھر یہ کہتا ہے کہ قرآن کریم تو سب کی ہدایت کے لیے ہے، لہذا اس بنا پر ہر ایک آدمی اس کی تفسیر کر سکتا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن پوری انسانیت کی ہدایت کے لیے نازل ہوا ہے۔ البتہ یہ کہنا کہ قرآن کی تفسیر ہر ایک کر سکتا ہے، دیکھو اس میں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ایک ہے قرآن کریم کی بنیادی تعلیمات کو سمجھنا، اور دوسرا ہے قرآن کریم کی گہرے انداز میں تفسیر کا سمجھنا، دونوں ایک الگ الگ چیزیں ہیں، یعنی اس کا ایکسپرٹ ہونا۔ تو ظاہر سی بات ہے کسی بھی چیز کا ایکسپرٹ ہونے کے لیے، اس میں آپ کو مہارت حاصل کرنے کے لیے، اس کا متخصص ہونے کے لیے اور اس میں امتیازی مقام پانے کے لیے، آپ کو اس سے متعلق جو ضروری چیزیں ہیں اس سے واقف ہونا ضروری ہوتا ہے۔ جیسے اگر کوئی آدمی سائنٹسٹ بننا چاہتا ہے تو ہر آدمی سائنٹسٹ تو بن نہیں سکتا ہے، بلکہ اس کے لیے فزکس ہے، کیمسٹری ہے، بایولوجی ہے، اسی طریقے سے میتھمیٹکس ہے، یہ جو علوم ضروریہ ہے سائنس کے، ان علوم سے واقف ہونا اس کے لیے ضروری ہے، ورنہ وہ سائنس کی گتھیوں کو سلجھا نہیں سکتا ہے۔ اسی طریقے سے تفسیر بھی، جب انسانی علوم کا یہ حال ہے تو یہ تو اللہ رب العزت کی طرف سے نازل شدہ کتاب ہے، تو اس میں کیسے انسان اپنی مرضی چلا سکتا ہے۔ ہاں، جس طرح سے چھوٹی موٹی سائنسی چیزیں انسان خود بھی اپنے طور پر کر لیا کرتا ہے،
معلومات سطحی ہونے کے باوجود بھی اسی طریقے سے قرآن کریم کو اگر اپنے طور پر آدمی سمجھنا چاہے تو عربی زبان کی سے کچھ واقفیت ہونے کے بعد، معنی کو سمجھنے کے بعد، اگرچہ اس کو 14 علوم پر مہارت حاصل نہ ہو، وہ اپنے طور پر اس کو سمجھنا چاہے تو کچھ نہ کچھ درجہ وہ سمجھ سکتا ہے، مگر وہ بھی کسی کے زیر، کسی معتبر عالم کے زیر نگرانی ہو تو وہ اسے گمراہی سے بچاتا ہے۔ یہاں پر بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ علماء نے بھی اسلام کو پاپائیت کی طرح کر دیا، یہ سراسر غلط چیز ہے۔ قرآن کریم نے اسی کو بیان کیا، وہ رحبانی ابتدعوها ما كتبنا علیہ، قرآن کریم نے بیان کیا واتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، کہ انہوں نے اپنے علماء کو اللہ کو چھوڑ کر رب بنا دیا۔ تو وہاں پر عیسائیت اور یہودیت کے جو مذاہب ہیں، ان مذاہب میں کیسا ہوتا ہے دنیا کی دیگر مذاہب میں کہ عالم کو حلال اور حرام کرنے کی مکمل اتھارٹی حاصل ہوتی ہے، اس کے پاس اس کے لیے کوئی دلیل نہیں ہوتی ہے، مگر ہمارے یہاں پر علماء جو بات بیان کرتے ہیں وہ حکم کو صرف ظاہر کرتے ہیں، ورنہ حکم تو قرآن اور حدیث ہی میں موجود ہوتا ہے، وہ اپنے طرف سے کسی چیز کو حلال اور حرام نہیں کرتے ہیں۔ لہذا اس کو پاپائیت کے ساتھ کمپیئر کرنا سراسر بے بنیاد اور غلط ہے۔ فتنوں کے اس دور میں بہرحال علماء سے جڑنا یہ ہم طلباء اور امت مسلمہ کے لیے فتنوں سے بچنے میں بہت زیادہ معین اور مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگر کچھ علماء ایسے نکل جائے کہ جو گمراہی کے حامل ہو تو ان کی اپنی کم علمی کی وجہ سے یا ان کے کسی اور وجہ سے، تو کچھ لوگوں کی وجہ سے تمام لوگوں کو متہم اور تمام لوگوں پر بلیم نہیں کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ ہر طبقے میں، چاہے تاجر ہو، چاہے ٹیچر ہو، چاہے پروفیسر ہو، ہر طبقے میں اچھے اور برے دونوں طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ تو جیسے دوسری جگہ پر اچھوں سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے اور بروں کو چھوڑ دیا جاتا ہے، ایسے ہی علماء میں بھی یہ حال ہے کہ جو علماء بہرحال مخلصین کی جماعت ہے، جو بڑی محنت کر کر اسلام کی سربلندی کے لیے اپنی جان توڑ محنت کر رہے ہیں، ان لوگوں سے واقف ہونا اور ان لوگوں سے جڑنا یہ امت کے لیے ہر طرح کے فتنوں سے بچنے میں بہت بہت ہی معین اور مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اللہ رب عزت ہمیں قرآن کریم کی تفسیر کے جاننے سے متعلق جتنے علوم ہیں ان علوم میں مہارت نصیب فرمائے، اور اللہ رب العزت صحیح معنی میں قرآن کریم کو ہمارے معاشرے میں عام کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.